السلام علیکم فرینڈز، میرا نام ہے محمد باقر اور آپ دیکھ رہے ہیں سمارٹ گیمر ویلوگز۔ تو دوستو، جیسے کہ آپ جانتے ہیں میں گیم کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل کے آئیکن کو بیل پہ پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ کے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو ویڈیو گیم ہے، وہ ہے اینگری برڈز۔ مزید اس کے نیو لیول میں آپ کو کمپلیٹ کر کے دکھاؤں گا اور بہت ہی زبردست اس کے لیول ہیں، تو دیکھتے ہیں کیسے ہم اس کے لیول کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ لیول ہمارا ہو گیا کمپلیٹ۔ مزید نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں کون سا ہے۔ تو یہ لیول بھی ہمارا ہو گیا ہے کمپلیٹ۔ مزید نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں کون سا ہے۔ یہ لیول تھوڑا مشکل تھا۔ تھری اسٹار۔ مزید نیکسٹ یہ لیول بھی ہمارا ہو گیا ہے کمپلیٹ۔ تھوڑا مشکل تھا۔ مزید نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں کون سا ہے۔ یہ لیول تھوڑا مشکل ہے۔ یہ لیول بھی ہمارا ہو گیا ہے کمپلیٹ۔ مزید نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں کون سا ہے۔ مزید نیکسٹ لیول بھی ہمارا بہت ہی کمال۔ گڈ شاٹ۔ تو یہ لیول بھی ہمارا ہو گیا ہے کمپلیٹ۔ تھوڑا مشکل تھا۔ مزید نیکسٹ لیول دیکھتے ہیں کہ کون سا ہے۔ تھری اسٹار۔ Ha ha ha!
गुड शॉट। तो ये लेवल भी हमारा हो गया है कंप्लीट, थोड़ा मुश्किल था, मज़ीद नेक्स्ट लेवल देखते हैं कौन सा है। थोड़ा मुश्किल था, मज़ीद नेक्स्ट लेवल देखते हैं कि कौन सा है। थोड़ा मुश्किल था, मज़ीद नेक्स्ट लेवल देखते हैं। तो ये लेवल थोड़ा मुश्किल है, तो देखते हैं कैसे हम कंप्लीट करते हैं। गुड शॉट। तो ये लेवल भी हमारा हो गया है कंप्लीट, मुझे नेक्स्ट लेवल थोड़ा मुश्किल था ये लेवल, तो देखते हैं। ये लेवल थोड़ा मुश्किल है, देखते हैं कंप्लीट करते हैं। तो ये लेवल भी हमारा हो गया है कंप्लीट, थोड़ा मुश्किल था लेवल, तो मज़ीद नेक्स्ट, थोड़ा मुश्किल था लेवल। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही, मज़ीद न्यू लेवल और न्यू गेम्स की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो लाइक कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।